टाइम का पता चले। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला जमीइल अंबिया वल मुरसलीन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम। एक दफ़ा फिर मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ और हम अपने वक्त के मुताबिक अपने प्रोग्राम को ख़त्म करना चाहते हैं। आज भी आयात लंबी है, लेकिन हम ज़्यादातर कोशिश ये करते हैं कि अल्फाज को हम बयान करें। वाक़या तो बयान हो गया और जहाँ जहाँ ज़रूरत पड़ेगी इंशाअल्लाह मैं कोशिश करूँगा और आप मेरी इस्लाह करते जाएंगे। वलम्मा का तर्जुमा ये है और जब तवज्जह की वजह से, वजहुन से, वजहुन किसको कहते हैं? चेहरे। इसको हम यही कहते हैं मेरी तरफ वो तवज्जो हो जाती है, वजिया चेहरे को कहते हैं, वजह फेस को कहते हैं। और हम उर्दू में कहते हैं क्या वजह है आप बीमार हैं। तो हम वजह क्यों कहते हैं कि हम उसकी फेस रीडिंग को देख करके बात करते हैं। ये जो उर्दू है ये तकरीबन यानी मिलती जुलती जुबान है अरबी के साथ। क्या वजह है क्या? अब एक दूसरी बात कहते हैं वजूहात, इसकी जमा है। और दूसरी बात जो हम करते हैं मुतवज्जो हो जाओ, मुतवज्जो कहते हैं। हाँ, ये भी उर्दू के लफ्ज़ जो हमको बोलते हैं ये वजहों से, ठीक है ना। और लफ्ज़ भी उर्दू में है ना, तवज्जो कीजिए। हाँ, तवज्जो कीजिए। अच्छा, इस तरह एक लफ्ज़ वजीह का लफ्ज़ है, वो भी इसी से है। वो उसका मायना वजीह के माने खूबसूरत, जब उसका चेहरा खूबसूरत होता है तो वजीह लफ्ज़ नजर आता है। वजीह वजाहत भी इसी लफ्ज़ से, यानी आप उर्दू को देखते जाएं। अब आपको यकीन करें कि हमारे बुजुर्गों ने कितनी मेहनत की होगी इस उर्दू पर और हमें आसानी से मिल गई, जिसकी हम कदर नहीं करते। वलम्मा तवज्जह, जब इरादा किया, रुख किया, इसका तर्जुमा असल जो है रुख फारसी का लफ्ज़ है, रुख किया, रुखसार, रुख किया। तिलका, ये असल में लिका को कहते हैं मुलाकात, मुलाकात यानी मिलने, यानी जाने के लिए। हम यहाँ कहते हैं जाने के लिए, मदियन जाने का रुख किया। अब ये जब इनसे कत्ल हुआ और इनको पता चला कि अब मुझे जाना है, निकलने वरना मैं गिरफ्तार हो जाऊंगा, तो ये इन्होंने सबसे पहले मदियन की तरफ गई। इनको पता होगा कि मदियन में कौन लोग हैं, किस तरह के लोग हैं, इनको सारा पता था इर्द गिर्द के इलाकों का। और ये कोई 9 दिन का रास्ता था, काफ़ी लंबा रास्ता है, इन्होंने तय किया है। तो जब ये मदियन की तरफ रुख करने लगा तो सबसे पहले क्या कहा? काला, अपने रब से कहा। काला कहा, दिल में कहा, असा अनकरीब, रब्बी मेरा रब, अन के यह दिया बता देगा, नी माने मुझे दिखा देगा। इस तरह वो नमाज में कहते हैं इहदिना सिरातल मुस्तकीम, तो यहाँ ये कह रहे हैं हाँ, सवा बराबर सीधे, ये मसावी जो रहते हैं ना उसी से सवा बराबर सीधा, सभी रास्ते, मुझे सीधा रास्ता दिखा देगा। हाँ, सीधा रास्ता दिखा देगा। ये इससे मुराद ये है कि मेरी वो रहनुमाई करेगा जहाँ मुझे जाना है। तो अल्लाह ताला मेरे साथ है। ये तवक्कुल और ये भरोसा पैगंबरों का होता है। वलम्मा वरदा, अब ये तमाम रास्ता तय किया होगा, कैसे किया होगा, किस तरह होगा, ये कुरान हजम कर देता है, क्योंकि ये बातें कुरान नहीं करता है। ये अंडरस्टूड है
کہ جہاں سے اب میں اگر وہاں سے احمدآباد سے نکلوں کراچی تک آؤں گا تو 2 دن لگیں گے، 1.5 دن لگے گا، تو میں آپ سے یہ نہیں کہوں گا کہ یہ ہوا وہ ہوا، بلکہ میں یار احمدآباد سے نکلا آ گیا ہے، ٹھیک ہے نا. اب راستے میں تو بڑی سارے باتیں ہوئی، میں چائے بھی پی لی، ہوٹل میں رہا، فلاں جگہ رہا، فلاں جگہ یہ وہ، لیکن وہ باتیں لوگ نہیں بیان کرتے. قرآن بھی ان باتوں کو کیا کرتا ہے، اب مفسرین کیا کرتے ہیں، ان چیزوں کو بیچ میں لے آتا ہے، اپنے تفسیر کو بڑھا دیتے ہیں کہ یہ ہوا ہوگا، وہاں انہیں سائے کے نیچے فلاں جگہ پانی پی لیا ہوگا، اس سے یہ لیا ہوگا، یہ ہوگا، یہ حالانکہ قرآن نہیں بتاتا. جب قرآن نہیں بتا رہا ہے تو ہم بھی چھپ ہی رہے تو بہتر ہے، ٹھیک ہے نا جی. اب آگے کہتے ہیں ولما ورد، یہ لفظ ہے ورد. اچھا یہ یاد رکھیے گا کہ کسی لفظ کے اوپر یہ آپ کو بتا دیا تھا بلوچ صاحب نے، یاد ہوگا آپ کو کہ کسی بھی لفظ کے اوپر زبر ہو کہ یہ پاسٹ ایکٹیو ہوگا، پہلے اور آخری، آخری میں بھی. ہاں یہ پہلا اور آخری، اور بعض اوقات تو تینوں میں ہوتے ہیں، لیکن اس طرح عاملہ ہوگا تو یہ اس طرح ہوگا، یہ بھی وہی ہوگا. اچھا اسی طرح ضربہ ہے لیکن آگے کروما بھی ہوگا، کروما. یہ سب کے سب جو ہے پہلے کے اوپر اور آخر کے اوپر اگر زبر آ گیا تو آپ یہ سمجھ آئیں کہ آپ ترجمہ پاسٹ ایکٹیو میں کریں گے، ٹھیک ہے سر. اچھا اسی طرح اگر یہ ہوگا اس کے ساتھ لفظ لگ گیا ولما وردا تو پھر 2 ہو جائے گا. وردا کا لفظ اردو میں اور استعمال کرتے ہیں واردات، وارد ہونا. مورد کا لفظ استعمال کرتے ہیں، مورد الزام، کسی پر دام لگاتے ہیں. تو وردا کے معنی داخل ہوا اور جب پہنچے وارد ہوئے. میں اردو میں لکھ لیتا ہوں وارد ہوئے. اچھا اگر ہم عربی نہ پڑھتے نا تو ہم یہ ضرور کہتے ہیں یہ فارسی کا لفظ. یقین میں جتنے لوگوں سے ملتا ہوں نا وہ کہتے ہیں یار یہ پشتو کا لفظ ہے یا اردو کا، یہ فارسی کا لفظ. پشتو فارسی ایک قریب زبانیں ہیں نا، یہ وہ کہہ رہے نہیں یہ تو یہاں سے لیے گا. اور جب میں مطالعہ کرتا ہوں تو وہ کہیں سے نہیں لیا ہے، وہ قرآن کے ربی سے لیا. اب یہاں ولما وردا وہ جب وارد ہوئے ماء مدین، ماء پانی، اس سے مراد ہے کنواں، لیکن کنویں کو بیر کہتے ہیں، بیر. اچھا مدینہ، مدین کے خاص کوئی جگہ ہے جہاں پانی کا بڑا مسئلہ ہوگا. وہ ایک ہی جگہ تالاب ہوگا بہت بڑا جہاں پہ لوگ آ کر کے اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے تھے. تو جب یہ مدین کے اس کنویں پر پہنچا، اچھا ان کو کہیں دور سے لوگ نظر آئے، ایسا ہوگا ایک جب غفیر نظر آیا ہوگا، میں نے کہا یاد کرو وہی لوگ تو نظر آ گئے. تو یہ وہاں جب پہنچے تو یہ مدین کا ایک پانی کا کنواں تھا. وجدہ پایا، یہ لفظ وجدہ پایا. اب یہ لفظ وجدہ ہے، دیکھیں وردا وجدہ، اچھا وجدہ کو میں تھوڑا دیر کر لیتا ہوں. دیکھیں ذرا وجدہ اصل میں ہماری کلاس ہے، اسی لیے اس سے لفظ موجود جو آپ مفعول کے وزن میں لگاتے ہیں، اس لفظ کو آپ واجد بھی کہتے ہیں، اس لفظ کو وجود بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا. یہ لفظ اسی سے نکلتا ہے. تو یہاں پہ یہ وجدہ پایا. اب اگر یہ ہم کہیں گے اس کو اس وقت میں لائیں گے تو وجدہ اور وجدو، اور یہ کیا ہو جاتا ہے وجدت، وجدتا، وجدہ. آپ نے دیکھ لیا یعنی وجدہ ہی فاؤنڈ، ٹھیک ہے. اور اس کا کیا ہوگا بس یہ وجدہ وجدت، قالا قالت، وردا یہ کیا ہو جائے گا وردت،
वरदा वरदा वरदता, और इसी तरह क्या होगा वरदना, ये वरदू होगा, ये क्या होगा नहीं समझा, फीमेल होगा वो आप समझ आ रही बात, ठीक है ना, इसको जरूर आप लिखे ध्यान में। वजदा पाया, एक हदीस है मन तलबा फकत वजदा, जिसने चाहा उसको मिल गया। अब इनको चाहत थी ना तो मिल गया, मूसा को मिलाया। हाँ मूसा को मिल गया, इसको वजदा पा लिया। इसका इनका इरादा क्या था, तिलका, ये जरूर तलब किया उन्होंने, तब जाकर इनको पाए, हासिल कर लिया। अलैहि, मतलब वो मालिक की तलाश। हाँ उस पर, यानी इस कुएं पर पाया उम्मत, आपने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया जमे गफीर, ये बड़ा अच्छा लफ्ज़ था, मैं समझा। हाँ उम्मत मानी जमात, ग्रोह, लश्कर, इस तरह, यानी उम्मत के लिए, जमात के लिए कई अल्फाज हैं। इस तरह जमीयत, जमा, फिरका, फौज, जुनूद, ये वो तो फारसी का लफ्ज़ है, ये जो अरबी के लफ्ज़ कि उम्मत के लफ्ज़ के लिए एक नहीं लफ्ज़ हो, ये तादाद के ऊपर डिपेंड करता है। थोड़ी तादाद हो उसके लिए एक फौज है, अफवाज है, मिल्लत है, और उम्मत है, फिरका है, और इसी तरीके से आपने एक और बात है जुनूद, जुन्द है। ये सारे अल्फाज जो है उस तादाद के लिहाज से, क्योंकि अरबी एक बड़ी फसीह ज़ुबान है, तो यहाँ पे हम इसका तर्जुमा हमारी उर्दू में जमी गफीर, बहुत सारे लोग, ठीक है ना, यानी जमी गफीर अगर हम कह दें तो ज़्यादा लफ्ज़ हो गया। ताइफा भी है, बिल्कुल, मिनन रकबा भी है, इसका बहुत अल्फाज है। मिनन नास, लोगों का एक जमे गफीर उसने पाया, वरदा, और उसने पाया, इसके उसने, यानी वरदा वो वारिद हुए मदियन के ऊपर, पानी के, मदियन के पानी पर, वजदा और पाया, ये वक्त नहीं हो, वजदा और यानी पाया, उम्मतन मिनन नास, लोगों का एक बड़ा ग्रोह, यस्कून, ये लोग क्या करते, पिला रहे थे, पानी पिला रहे थे जानवरों को, जिसको वजदा है ना, नहीं वजदा और पाया, आगे फिर दोबारा वजदा, फिर दोबारा है ना, वजदा और पाया, इसका वो कोई और होगा, और देखना दूसरे वाले में वहाँ अच्छा एक भी नहीं है ना, गहरे में नहीं। वजदा और पाया, मिन दूनिहिम, हिम अंग्रेजी में वही है मैं जो सिंगुलर के लिए है, अरबी में ये प्लूरल के लिए बस एंड देम होगा, यानी उन दोनों के अलावा, यानी उनके अलावा, उन लोगों के अलावा, हिम किसके लिए है, वो जो लोग हैं, उनके अलावा उन्होंने पाया इम्राअतैन, इम्राअतुन एक औरत, इम्राअतैन दो औरतें, दो ख़वातीन। इसका सिंगुलर क्या है सर? इम्राअतुन, इम्राअतुन, इम्रा कहते हैं मर्द को, इम्राअतुन औरत। इससे पूछे इसने जमा क्या ये मजेदार। अच्छा वो क्या है, निसा, निसा, निसा जमा और निसा, निसा इमरान की जो है जमा निसा नहीं, जमा नहीं है, निसा, निसा पूरत है का वो में, ठीक है ना, उसके ऊपर नहीं, वहाँ तो इसका तर्जुमा फिर अमरात का तर्जुमा उसकी बेगम को करते हैं ये अमरात, और उसकी बेगम करते थे, वहाँ औरत को नहीं कहते, मां को कहते हैं इमरान, अम्मा लता लता हाँ इमरान इसकी औरत, इमरान
اچھا اس میں ہوا کرے دو خواتین اس کی اور وضودار روک رہی تھی دونوں، یہ آنے کے بارے میں دونوں دو. اچھا جب بچے ہوتے ہیں نا کئی بکریاں یا بھیڑ یا کوئی جانور تو کوئی ادھر بھاگتا ہے کوئی ادھر بھاگتا ہے، ان کے روکنے کو کہتے ہیں تزودان. کالا تو دیکھا، یہ منظر کون دیکھ رہا تھا؟ موسیٰ علیہ السلام منظر دیکھ رہا تھا. اچھا وہ چونکہ ظالموں کا ساتھ دینے والا نہیں تھا، اس لیے ظلم کو روکنے والا تھا. یہاں بھی ظلم نظر آیا تھا. یہ خواتین کا احترام نہیں ہے، خواتین کھڑی ہیں، وہ یہ سارے لوگ اپنے اپنے جانوروں کو پانی پلا رہے ہیں اپنی طاقت کے بلبوتے پر، اور ان کو توجہ نہیں ہے. تو انہوں نے فوراً کہا یہ کیا ماجرا ہے؟ کہا کیا پوچھا، اس کو اس طرح کے پوچھا، سوال کیا، ماں کیا خط کو گما نے تم دونوں کے ساتھ کیا بات ہے؟ خطاب کیا بات ہے تمہارے دونوں کے ساتھ؟ خطاب کرتے خطاب سے تمہارے ساتھ کیا معاملہ ہے؟ کالا تھا. اب یہ کالا کی جگہ کیا ہوگا؟ یہ دوسرا عورتوں کے لیے کالا، ایک ہوگا کالا، دونوں نے کہا الف لام. لیکن اگر اس کے ساتھ تا لگا دیں گے تو یہ ہوگا عورتوں، دونوں نے کہا، دونوں خواتین نے کہا. اب ہماری اردو میں وہ چیز نہیں ہے، ہم دونوں استعمال کے دونوں نے کہا، دونوں مردوں نے کہا یا عورتوں نے کہا، یہاں پہ پتہ چلتا ہے. اب آگے لا نسقی، نہیں ہم پلا سکتے ہیں، پلا سکتی ہیں، حتیٰ یہاں تک کہ یصدرا، صدرہ سے، صدر کے معنی واپس ہو جاتا، صدور اسی کی جمع ہے، اور یہ صورت ایک صورت کے اندر بھی ہے. صدور الناس بھی ہے اور ایک یصدر الناس اشتاتا، پلٹیں گے جب یہاں تک کہ وہ پلٹ جائے، واپس ہو جائے. الرعاء اپنے جانوروں، یہ رعا کس سے؟ رعایا، اردو میں آپ کہتے ہیں رعایا، یہ بھی رعایا ہے. اور جو چرانے والا ہوتا ہے اس کو الراعی کہتے ہیں، چرواہا، ٹھیک ہے نا، حفاظت کرنے والا. یعنی کل رائی، حدیث میں تم سب رائی ہو، کیا ہو؟ چرواہے ہو. جس طرح تم اپنے مال مویشی کے اوپر نظر رکھتے ہو، اس طرح اپنے گھر کے تم کیا ہو. اور ہر کل رعیت، ہر رائی سے جو ہے اس کی ریت کے بارے میں سوال ہو، وہ حکمران ہو یا گھر کا سربراہ ہو، سب سے سوال ہوگا. یہاں لکھا حتیٰ واپس ہو جائے ہوں، رعا کیا کہتے ہیں؟ جانور. جانور رعایا کے معنی وہ جانور جس کو آپ چروا رہے ہیں. رعایا کے معنی چرواہے. اگر ہم یہ کہہ دیں چرواہے تو چروا کہتے ہیں نہیں، مطلب یہ تو یہ پوری آیات میں مجھے کہ جانور کا ذکر آ نہیں رہا ہے. پانی تو آپ وہ عقیدہ ہم لوگ چاہ رہے ہیں کہ بھائی وہ جانوروں کی بات. اچھا میں ایک بات بتاؤں آپ کو، یہ جو تزودان ہے نا، یہ مرد انسانوں کو روکنے کے لیے نہیں ہوتا ہے، یہ جانوروں کے روکنے کے لیے لفظ ہے. دیکھیں اگر سچویشن ایسی ہے کہ پانی کا مسئلہ ہوگا، وہاں پانی ہمارے بھی ایسے ہوتا ہے کہ پانی کے لیے جاتے ہیں، اور آپ جا کے دیکھیں گھر میں تو وہاں پر مسئلے ہو رہے ہیں پانی کی. جب وہاں ہوتی گزرے تو وہ انسانوں میں ہی مسئلے ہوتے ہیں، تم پہلے لے لو میں بعد میں لوں گا. تو جانور کو زبردستی سے اگر لے آئے تو لے آئے، کوئی مسئلہ نہیں. لیکن مجھے تو نہیں لگ رہا ہے اس میں کوئی جانور. اچھا یہ جو لفظ ہے یہاں پہ رعاء جو لفظ ہے نا، یہ چرواہے کے لیے ہوتا ہے. اس لیے اگر ہم یہ کہیں
یعنی انسان کہتے چرواہے بن کر کے یہ نہیں کہا جائے گا. ہو سکتا ہے تو وہ اس میں پھر آنا چاہیے تھا مطلب من الناس سے اس کو پلا رہے تھے اس کو پلا رہے تھے وہاں اللہ تعالیٰ کلیئر کرتے تھے ابھی اس کو پلا رہے تھے جانوروں کو. اچھا میں یہی کہہ رہا ہوں آپ سے کہ لیکن انسانوں کا ذکر تو ہے اس میں کہ ناس کے ذکر ہو رہا ہے کہ ناس تھے وہ پانی کا کوئی چکر تھا وہاں. اس میں ریاض ہے. اگر ہم یہ تصور کر لیں ریاض یا اپنی جو لوگ تھے ان کی طرف سسٹم بن رہا ہوا. دیکھیے بات یہ آتی ہے کہ فرض کیا اگر مرد ہو کوئی بھی ہو یعنی جھگڑا تو ہے کوئی نہ کوئی نا. جھگڑا ہے پانی کا. یہ ہائیڈریٹ ٹائم کی جگہ بہت سی جگہوں پہ تو نہیں آتا نا لا یسمعون الا مطہرون کہ ہاتھ نہیں چھو سکتا کہ اس میں فرشتوں کا بھی ذکر آتا ہے کہ پاک ہیں وہ. ویسے تو ہم اگر مطہرون دیکھیں تو جو پاک ہیں لیکن بریکٹ میں لکھا ہوا کہ یہ فرشتے ہیں. وہ تو قرآن میں تو بہت سی چیزیں ایسی ہیں کہ وہ نہیں دکھاتی بتایا گیا نہیں لیکن ذکر آخر میں ہم جا کر کے بات کرتے ہیں. سر یہ یسقون کا جو ورڈ آیا ہے یہ سقا سقا سے ساقی. ہاں وہ سقا کہتے ہیں نا پانی والا ساقی سقا جو ماشکی یہ ہوتے لفظ ہیں سقا سقا ہے یا جو پانی پلاتے ہیں ساقی. جی یا ماشکی جیسے کہتے ہیں جو اس کی اگر ترجمانی کو آپ بتائیں کہ اس کی روٹ کہاں ہے اور پوری گردان کیا ہے تو میرا خیال ہے مسئلہ ہو جائے گا. مسئلہ ہو جائے گا. آپ نکالے ذرا زیادہ سے زود سے ہو زود ہے اس کا روٹ ورڈ ہے. اب آپ دیکھیں گے بہرحال اب آگے چلتے ہیں تاکہ پھر اس پہ بات کریں گے. ٹھیک ہے وہ بات نہیں تاکہ وہ زیادہ لگے گا. آگے اچھا آگے چلتے ہیں. وہ ابونا اور ہمارے والد اپنے شعیب نہیں ہے. آپ ذکر نہیں ہے یعنی پورے واقعے میں شعیب علیہ السلام کا ذکر نہیں ہے. اور ہمارے والد جو ہے وہ شیخ بوڑھے ہیں کبیر بہت بڑے. یہ شیخ سے بوڑھے کو ہی کہتے ہیں. ہاں جیسے شیخ کو قرآن ہوتا ہے شیخ بزرگ وہ بھی بوڑھا ہی قرآن. اب اگر یہ کہتے بزرگ عظیم ہے سینئر سٹیزنز کے ہاں بہت بڑے ہیں کہ اس کے بعد انہوں نے اٹیک کرا ہے تو اسی کے روپ جو بات اٹھائی ہے صحیح ہے کہ شیخ الکبیر اس کو بھی کہتے ہیں کہ ہمارے ملک کا سربراہ ہے. یہ بھی کہہ سکتے ہیں لیکن ملک کا سربراہ تو پھر اپنی بیٹیوں کو کیوں بھیج رہا؟ محمد بن عربی کو بھی تو شیخ الکبیر کیا محمد بن عربی کو بھی تو شیخ شیخ الکبیر کہتے ہیں بالکل. نہیں اگر وہ بھیجا اس نے اپنی بچیوں کو پانی ہو سکتا ہے کہ وہ انصاف پسند ہو. جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بچی کے لیے کہا تھا کہ میں کوئی نوکر نہیں دوں گا تم اپنے کام کیا. ہاں اس میں بات آپ کریں گے بالکل کریں گے. لیکن اگر ہم یہ کہ شیخ ہے شیخ الکبیر ہے بزرگ عظیم ہے بڑا بزرگ ہے بزرگ کہہ سکتے ہیں نا. ہاں بڑے بزرگ ہیں یعنی اگر ہم اس کو کہیں بڑے بزرگ ہیں یہ اب فارسی آ گئی شیخ الکبیر کی جگہ. اچھا فسا کا بس پلایا بس پلا دیا اس نے لہما ان دونوں کے لیے ان دونوں کے جانور اور جو بھی ہوگا. اب یہاں پہ فسقا لہما کا معنی یہ نہیں ہو سکتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام نے جا کر ان پہ جا کر کے گلاس پانی دے دیا اور ان کو پلا دیا ہوگا. یہاں یہ پتہ چلتا ہے نا اگر وہ پانی کے لیے آئی ہیں پینے کے لیے آئی ہیں یا پانی لے جانے کے لیے اٹھا کر لے جانے کے لیے جس طرح ہم ہماری کنستر وہ لے جاتی ہیں اور یہ وغیرہ اگر ہو سکتے وہ لیکن یہاں سکھا کہا پلا دیا ان دونوں کے لیے ثم تولا پھر واپس ہوئے. اچھا اس کا لفظ جو ہے تولا یہ ولایت سے بھی ہے بادشاہت سے بھی ہے ولی سے بھی ہے اور متولی سے بھی ہے. اور اس لفظ سے ولایت حکمرانی کو کہتے ہیں. یعنی جب آدمی فارغ ہو جائے یا کسی طرف پلٹ جائے تو اس کو بھی کہتے ہیں بولنا ہے تولا اس کو بھی کہتے ہیں. الا ذل پھر واپس ہوئے ذل کی طرف سائے کی طرف سایہ سایہ. ہاں
یہ لفظ ذلِّلَّہِ بھی ہے یہ سایہ ہے اور ایک حدیث میں نا الجنت تحت ظلال السیوف، جنت تلواروں کے سائے تلے ہے. تو یہ ظلال کس کو کہتے ہیں؟ اچھا فقالا پس کہا، پس فرمایا یا پس دعا مانگی. اب یہاں دعا نہیں ہے، فقالا کہا، لیکن ہمارے ذہن میں تو یہی بات آنی چاہیے نا کہ بس اس نے دعا مانگی. دعا کی شکل اور دعا میں ربی اے میرے رب، انی بے شک میں لما جس چیز کی انزلتا تو نے اتاری ہے الیہ میرے لیے، یعنی مجھے معلوم ہے کہ تو ہر ایک کو دیتا ہے، پانی تو دیتا ہے، خوراک تو دیتا ہے، سب کچھ تو دے رہا ہے. تو ہو سکتا ہے اس دوران کی ان کو بھوک لگی ہو، ہاں، اور وہاں کچھ بھی ہوٹل نہ ہو، ہاں، یہ بھی ہو سکتا ہے. اور آدمی جب بھوک لگ جاتا ہے نا تو باقی سب چیزیں بھول جاتا ہے، اس کی ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہے جب بھوک لگ جائے. کسی معاشرے کو مفلس کرا دو، ان پہ حکمرانی کرنا بڑا آسان ہے. جیسے پاکستان میں حکمرانی آسان ہے، اس کی یہ وجہ ان کو مفلس بنا دو، ان کو محتاج بنا دو. اور آٹا مہنگا، چینی سارا کچھ کرو تو بس ختم. یہ اسی چکر میں رہیں گے کہ مہنگائی کم کرو، یہ کرو، وہ کرو. ہمیں یہ چاہیے بس، ہمیں اور کچھ نہیں چاہیے، ہمیں اسلام بھی نہیں چاہیے، بس ہمارا جو پیٹ بھرا رہے. اور آدمی آج یہ کہہ رہا ہے. تو یہ دنیا کا معیشت کا معاملہ یہی چلا رہا ہے. تو یہ کہا من خیر کوئی بھی بھلائی، کوئی بھی چیز ہو، کوئی بھی بھلائی، کوئی بھی کھانے کی چیز ہو. فقیر میں کیا ہو؟ محتاج. اچھا یہ محتاج کا لفظ بھی عربی کا ہی ہے، اصل میں فقیر کا لفظ استعمال ہے. یہ کتنے عرصے سے جا رہا ہے. فقیر کہتے ہیں ایک ہوتے ہیں دو قسم کے جانور ہوتے ہیں نا، آپ نے جو پڑھی ہوگی خاص کر وہ بایولوجی میں، ایک غیر فقاریہ اور ایک فقاریہ جانور. ورٹیبریٹ، ورٹیبریٹ کون سے ہوتے ہیں؟ جس میں ہڈی ہوتی ہے، ہاں، جو ہڈی ہوتی ہے اس کو کہتے ہیں فقاریہ، فقاریہ یا فقاریہ جو بھی. اور جس کی نہیں ہوتی اس کو غیر فقاریہ. اس کی ہڈی آپ نے دیکھا ہے کسی نے کہ یار وہ آپ کی بیوی فوت ہو گئی، وہ کہہ رہے ہیں تو کمر ٹوٹ گئی، ہاں، وہ کہہ رہے ہیں تو کمر، حالانکہ کمر ہوتی ہے لیکن کمر کیا کہ اس کے اوپر اتنی تکلیف آ گئی ہے کہ وہ فقیر ہو. فقیر اس کو کہتے ہیں جس کی بے بسی کا یہ عالم ہو کہ وہ پھر اٹھ نہیں سکتا، اس طرح زیادہ بے بس ہو جا رہا. ہم کہتے ہیں یہ بڑا فقیر ہے یار. فقیر وہ نہیں ہے جو کر سکتا ہے سب کچھ. اب یہ تو گیا ہے کسی کے ملک میں گیا ہے، اور ملک میں جا کر کے ان کو پتہ بھی نہیں ہے کہ کہاں جانا ہے، کس طرف جانا ہے، کس سے مانگوں. میں اس طرح آپ سے کہا کہ وہاں ہو سکتا ہے کہ کسی سے مانگتے ہوئے شرم آئے کہ میں یہاں بھوکا ہوں، مجھے کھانا کھلا دو. یہ اللہ سے کہہ رہے میں تو فقیر ہو گیا ہوں. یہاں تک آتا ہے. یہ کہاں سے؟ شہنشاہیت سے نکل کر کے ایک بادشاہ کے گھر سے نکلا ہے اور یہاں آ رہے ہیں، اور یہاں آ کر بے بسی کے عالم میں اللہ سے دعا کر رہے ہیں میں فقیر ہوں آپ کا بات، مجھے میرے پاس کچھ بھی، میرا سرمایہ لٹ گیا اور میرے پاس میری تو قبر ٹوٹ گئی ہے، کیا کروں؟ اللہ سے کہہ رہا ہے. یہ عام لوگوں سے نہیں کہہ رہا، مجبوری کا اظہار کرے. محتاج ہوں، فقیر ہوں، محتاج ہوں، تیری بھلائی کا کیا ہوں؟ محتاج ہوں. اب یہ کہنا تھا، قبول ہوئی دعا قبول ہو گئی تھا. فجاءت ہو، بس آ گئی. فجاءت پس، جاءت آیا، اور جاءت آ گئی. اگر یہ ہوتا جاء وجاء من اقصى المدینہ،
रजुल यस्सा, मैंने पढ़ा था जा, अभी ता लगा दिया तो क्या होगा? मुअन्नस। औरत आ गई, बस आ गई वो उसके पास, मूसा अलैहिस्सलाम के पास इहदाहुमा, दोनों में से इहदा एक वाहिद भी एक को कहते हैं, लेकिन इहदा के माने बिल्कुल इहदा है। तमशी चलती हुई अलस्तिहयाई, अला के माने पर है, इस्ता इरादा है, इस्ता के माने तलब करना, हया के माने शर्म के मारे। हाँ, अब ये हया जो लफ्ज़ है ये हय्यतुन से है, हय्यतुन सांप को कहते हैं, सांप को। जब इसने मूसा अलैहिस्सलाम ने सांप फेंका तो हय्यतुन तस्आ, वो क्या होगा? हय्यतुन सांप वाला, तस्आ दौड़ते हुए। तो हय्यतुन ये उसकी वो है, अगर कहीं आप देखेंगे कि ये वो क्या कहते हैं, इस तरह सांप है, तो ये सांप क्या करता है, अगर ये किसी जगह इस तरह वो हो ना, इस तरह या इस तरह पड़ा हुआ हो, इस आप नहीं समझेंगे क्या ये भरा हुआ है क्या है, इसकी सांस का पता नहीं चलता। जो ही आप इसके साथ ऐसी कुछ चीज लगाओगे ना, तो ये इसकी शेप ही हो जाएगी। ये क्या होगा? ये इसका सेफ्टी का ये सुकड़ जाएगा। इस सुकड़ने के अमल को कहते हैं सिमटना। हाँ, सिमट जाएगा हया से। हाँ, इससे हया है। और जब इंसान के अंदर जिंदगी होती है वो अपने हया करता है, वे अपने जिस्म को छुपाता है। बेहया उस वक्त होता है जब उससे जिंदगी निकल जाती है, इसलिए उसको बेहया कहते हैं। ये हया का जो लफ्ज़ है ये भी फारसी का नहीं है, ये अरबी का लफ्ज़ है। इस्तिहया, हया, शर्म की हालत। जी जी बिल्कुल, इसका अपोजिट वर्ड भी समझ लेते हैं साथ साथ। जी जी, हया का अपोजिट वर्ड मौत। बिल्कुल। मौत का जो लघुई माना है रुक जाना, स्टॉप हो जाना। हया का मतलब होता है हिलना, हिलना नहीं। हम शतरंज खेलते हैं तो उसका मात का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। अच्छा, अब मूवमेंट्स खत्म, मात हिलम वहीं से आया। सर बिल्कुल सही है। अब ये मौत कारी हो जाए तो आदमी अपने लिए न चादर सही कर सकता है और न कुछ कर सकता है। जिस माशरे के अंदर अगर ये चीज़ आ जाए तो वो माशरा मर जाता है। तो यहाँ ये देखें, ये खातून एक थी और अल्लाह तबारक व तआला सर्टिफिकेट ऊपर से दे रहा है। ये शर्म के बाद, शर्म हया के साथ चलती हुई आई कालत। अच्छा, ये वाक़या कौन बयान कर रहा है? किस अंदाज में बयान कर रहा है, किस पैराए में बयान कर रहा है, इसको आप कोई आगे बढ़ा नहीं सकते। एक बेहतरीन अंदाज बयान है। कालत, कहा उसने, किसने कहा? उस लड़की ने कहा, इन्ना बेशक अभी मेरा बाप यदू बुलाता है, कहा आपको ले, ताकि या वो क्या करे, जजा बदला दे, का तुझे अजरा सिला या उजरत मजदूरी, कि तुझे वो उसकी मजदूरी का बदला, वो जो बदला है उसको उसकी मजदूरी दे दे। आप कितने खुश हो गए, अल्लाह ने मेरी दुआ कबूल कर ली। क्या बात है, ये अफर हो गई ना। अल्लाह के काम उन्होंने अल्लाह के छोड़ दिया। अल्लाह की खातिर जो लोग काम करते हैं अल्लाह उसका इस तरह अजर देता है, पता ही नहीं चलता कि इसका अजर कब मिलने वाला है, क्या मिलेगा। अब इनको तो यही अजर, यही चीज़ तलाश कि वहाँ घर मिलना, वहाँ जाकर के सहारे की तलाश थी। और किन लोगों के जहाँ जा रहा है,
आम आदमी के घर नहीं जा रहा है, एक पैगंबर के घर जा रहा है। देख रहा माँ सकैता, जो सखा खिलाया, का तूने लना हमारे लिए, यानी अब यहाँ आप जो भी समझ लो, हमें पानी पिलाया या हमारे जानवरों को पिलाया, ठीक है। अब आप जो भी कहें, फलम्मा, बस जब जा वो पहुंचा या वो आया, वो उसके पास, बाप के पास, और कस्सा और बयान किया, अलैहि उसके सामने, उस पर से मुरादे उसके सामने, अल कसस पूरा वाक़या। अच्छा ये सूरत जो है इसी लफ्ज़ से है, अल कसस, यानी मुकम्मल स्टोरी बयान की। तो उन्होंने सर अपनी की होगी या यही वाक़या बयान किया होगा? ये जो इनके साथ गुजरा है नहीं वो वाक़या, वो पूरा दिया होगा, नहीं तो मैं ऐसे मैं किस तरह हूँ, कहाँ गया हूँ, क्या मेरे साथ हुआ है, फलां मुल्क में मैं था, ये था और ऐसा था। फिरौन तो मशहूर आदमी होगा, ऐसा थोड़ी होगा कि उसने इस तरह हुआ, उसकी हुकूमत में मुझसे आदमी कत्ल हुआ है, उन्हें सारी बातें कही होगी कि वो जालिम है, ये है, सारा कुछ बताया होगा। अब मैं परेशान हूँ, मैं इसलिए यहाँ आया हूँ और मैं गिरफ्तार होने वाला था। अब जब पूरा वाक़या वो सुनता है तो क्या हौसला देता है, काला कहा, फरमाया, ला तखफ, मत खौफ करो। अब यही चीज़ बस होती है। अब यहाँ किफ लगा दिया, या गौर करो किसने कितना ज़बरदस्त हौसला मिला होगा। ला तखफ, ज़रा भी खौफ न करो, ये खौफ से और डरते हुए आया थे, तो कहा ला तखफ, नजाऊ था, नजाऊ नजात पाई, नजात पाली, ता तूने, मिनल कौम ज़ालिमीन, ज़ालिम लोगों से। You are in safe hands. हाँ बस ये तो वही पोजीशन होगी सर, जैसे लद्दाखी के दरमियान में हमारे यहाँ से गए हाँ, थे, बिल्कुल। हिजरत करके आए थे ना वो भी, वो इस तो उन्होंने जिस तरह उनको ग्रीटिंग की, वे आपको बोल इसी तरह उनको भी अभी मिली। सर यहाँ तो अब इनकी तरबियत शुरू हुई है, यहाँ एक मज़ीद तरबियत होगी। अब 8-10 साल मज़ीद रहेंगे, उसके बाद जा करके मुकाबला करेंगे अमेरिका का। ऐसा थोड़ी था, ये जा करके सेकुलर पूरी तालीम हासिल किए, सेकुलरिज्म की पूरी तालीम फिरौन के घर से हासिल करने के बाद यहाँ नबूवत की तालीम हासिल करके फिर जा करके मुकाबला करते हैं। जब तक वो दुनियावी असली तालीम और दीनी तालीम साथ ना हो तो रूल नहीं कर सकता। ये ऐसे तैयार किए गए हैं और इनको बाकायदा तैयार किया गया। इस वक्त तक नबूवत तो नहीं मिली, नहीं इनकी तरबियत हो गई है। अब जो ही जब वापस जाने लगे तो तब जाकर, जब ये मुकम्मल डिग्री तो बाद में मिल रही है, 8 साल पूरा डिग्री पहाड़ पे पहुंचे, तो रात जब मिल रही है तो वो डिग्री है ना इनके पास कि अब जाओ जवाब, और फिर भी ये सोच रहे थे कि मैं जाऊँगा कैसे। सर्टिफिकेट हाँ ये सब कुछ बाहर ऊपर से मिल गए, तब जाकर फैमिली के साथ जाते हैं। और फिर कहा कि मैं अकेला नहीं जा सकता हूँ, मेरे साथ मेरे भाई को करो। ये बहुत बड़ा वाक़या जो कुरान बयान करता है, यहाँ से लेकर यहाँ तक हम इसमें एडिशन नहीं कर सकते। कुरान ये वाक़या क्यों बयान करता है, इस तरीके से क्यों बयान करता है, ये सोचते हैं। इसलिए कि ये सब्र इस्तिकामत और ये ज़बरदस्त जबर और जुल्म बर्दाश्त करने वाला और ये तवक्कुल अल्लाह पर और ये तमाम तकलीफ़ों से गुजरने के लिए जिस काम के लिए उनको तैयार किया जा रहा है, अगर ये चीज़ें ना हो तो फिर मुकाबला कैसे करेंगे। ये उनकी तरबियत हो गई। फिरौन का मुकाबला करना आसान नहीं था। इसलिए आज भी मुसलमानों को ये पैगाम मिलना चाहिए कि अगर आप मगरब का मुकाबला करना चाहते हो तो इजाज़ात की दुनिया में उनको जब तक आप पस्त नहीं करेंगे और आप उनके मुकाबले में अपनी तालीम और तरबियत को आगे नहीं बढ़ाओगे, सिविलाइजेशन में अपने आप को मनवाओगे नहीं, तो तुम न जर्मन का मुकाबला कर सकते हो, तो अमेरिका का नहीं, न रशिया का कर सकते हो। वो इस वक्त क्या है, वो एक नेचर पर किसी हद तक चल रहे हैं और हम अननेचुरल हो चुके हैं।
ہم ان کے نقال تو ہیں، ان کے فالوورز ہیں، لیکن ہم بعد میں کہتے ہیں کہ امریکہ تو بس ہم کل فتح کر دیں گے، ہم روس کو یوں کر دیں گے، ہم چائنا کو یہ کر دیں گے۔ رشیا کے لیے ہم نے کتنی قربانیاں دی ہیں افغانستان میں، اور آج ہم کہہ رہے ہیں کہ اپنے جہاز لا کر کے گوادر میں کھڑا کر دو تو ہمیں کوئی آبجیکشن نہیں ہے۔ اسی طرح بالکل بعید نہیں، چین بھی وہی ہے، وہی واحد ہے، وہی سب کچھ ہے، کمیونسٹ ہے، وہ بھی ہمارے ہاں آ رہا ہے۔ تو جس روس کے لیے تم نے قربانیاں دی تھی، میرا ایک بھائی شہید ہوا ہے، اور میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ شہادت اللہ قبول کرے، لیکن اس وقت ہمیں ایک سوال تھا، ہمیں صرف اتنا پتا تھا کہ رشیا جو ہے وہ غیر معاہد ہے، اور امریکہ اہل زبان اور کیا کہتے ہیں اہل کتاب ہے، بس اتنے پر تھا، باقی کچھ بھی نہیں تھا۔ ان کا پلان یہی تھا کہ ہم اس گرم پانی میں آ جائیں گے اور ہمارا براہ راست مقابلہ امریکہ سے شروع ہو جائے گا، اور اس نے اپنے بہت زیادہ پوسٹیں بنائی تھی صدام کی صورت میں، یا جتنے ممالک ہمارے عرب کے تھے اس میں انہوں نے بڑا کام کیا تھا۔ رشیا نے ہمارے بھٹو کے اوپر بڑا کام کیا تھا، یہاں پہ بہت زیادہ کام ہوا تھا، اور افغانستان میں بڑا کام ہوا تھا، وہ تو پاسٹ ہے نا۔ تو یہ سارا کچھ کیا تھا انہوں نے، لیکن جب ہم نے ان کو روکا اور ہمارے بچے استعمال ہوئے، پاکستان نے بڑا کام کیا۔ پاکستان نہ ہوتا تو صرف وہ نہیں کر سکتا تھا پابند، پاکستان نہیں اللہ اللہ تھا نا۔ لیکن دیکھیے بات یہ ہے کہ ہمارا کیا مشورہ کیا ہے، ہمارا طریقہ کار کیا تھا، ہمارا طریقہ کار تو سارا غلط ہو گیا نا جی۔ ہم پھر ان کو ویلکم پھر کہہ رہے ہو، پھر تو یہ چاہیے تھا کہ اس کے مقابلے میں ہم اتنے زیادہ بڑے ہو جاتے کہ ہم کہتے ہیں رشیا تمہیں ہماری ضرورت ہی نہیں ہے، ہمیں تمہاری ضرورت تمہیں ضرورت ہماری تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ہم امریکہ ان کو بھی کہہ دیتے نا، چائنا کو بھی، لیکن آج چائنا اور وہ تو ایک اسٹریٹجی تھی جو گزر ہو گئے، ہو گئی، بس اب اس کے اوپر ہم جتنی باتیں کر لیں کوئی فائدہ وہ بے فضول، وہ فضول ہے۔ صحیح ہے، جزاک اللہ خیر۔